बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पब्लिक पल्स। मैं हूं नमरा तारिक नाज़रीन। अभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान के ग्रैंड जिरगे से खिताब किया, बलूचिस्तान के जो अवाम है उनसे बात की और उसमें यही कहा कि जो भी मसाइल हैं बलूचिस्तान के अवाम के उनको मिल बैठ के सुना जाएगा। वफाकी हुकूमत इसके लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। ये बहुत बड़ा एक सिग्नल जाता है भारत की जानिब जो ये कोशिश कर रहा है कि बलूचिस्तान की आवाम जो मिलिटेंट ग्रुप्स है उनके लिए बहुत बड़ा पैगाम है वज़ीर आज़म का जाके आवाम से बात करना। इसी में डिटेल में बात भी करते हैं। मुझे ज्वाइन करें मेतला साहब, शाहिद मेतला साहब ज्वाइन करें। अमिता साहब खुशामदीद, वेलकम टू द शो। ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म का आज आवाम से खिताब करना और फिर खिताब में आपने सुना कि वज़ीर आज़म ने शुरका से क्या बात की है, ये भारत के लिए सबसे पहले कितना बड़ा पैगाम है? देखिए, सबसे पहले ये है कि जो हमारी अफ़वाज पाकिस्तान ने कमिटमेंट की थी कि हम भारतीय प्रोपेगेंडा जो मर्जी होता रहे, लेकिन जब हम स्ट्राइक बैक करेंगे तो डेफिनेटली उसके बारे में दुनिया बात कर रही होगी। तो अब इंटरनेशनल मीडिया, आपने देखा होगा कि इंटरनेशनल मीडिया ने भी उसको रिकग्नाइज़ किया और फिर हमारी क्रेडिबिलिटी को भी। मैं पिछले दिनों वज़ीर आज़म वाली बात पे अगर आप मुझे इजाज़त देंगी तो मैं बाद में भी एक आध कमेंट कर लूँगा। तो डिप्लोमेट्स के साथ हमारा इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होता है। 4-5 चीज़ें हैं जो डिप्लोमेट्स ने आफ्टर ईयर्स डिकेड्स हमें कहीं जो मेरी बातचीत हुई उनके साथ, एक तो उन्होंने हमारा ओवरऑल हमारे रिस्पांस को बड़ा सराहा इन अ वे कि हम बहुत ही मेचोरिटी के साथ हमने रिस्पॉन्ड किया इंडिया को, वो अफ़वाज पाकिस्तान के हवाले से हो या मीडिया के हवाले से हो। पहली बात कि अफ़वाज पाकिस्तान वेल प्रिपेयर्ड थी, फिर मीडिया ने बड़ा मेचोरली रिस्पॉन्ड किया। थर्ड चीज़ थी कि जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज थी, पॉलिटिकल जो क्लास थी, वो भी दे सीम्ड यूनाइटेड, वो भी बहुत यूनाइटेड थे और जो डिमांड्स थी उनसे उन्होंने विड्रॉ किया। तो ये 4-5 चीज़ें, और फिर फॉरेन ऑफिस का किरदार भी तमाम इस सारे मामले में, क्राइसिस में, वो बहुत शानदार था। अब डेफिनेटली हमने भी डिफरेंट कैपिटल्स को आउटरीच किया है और उस पे लोग अप्रिशिएट भी अगेन हमें कर रहे हैं। अभी वज़ीर आज़म अज़रबैजान, टर्की और ईरान से वापस आए हैं तो उसको भी अप्रिशिएट किया जा रहा है। एक और जो इंडियन जो आउटरीच मिशन है वो अमेरिका में और यूरोप वगैरह लेकिन में मिर्जा कर रहा साहब, है। वज़ीर आज़म का आज जाना, आर्मी चीफ के साथ ऑब्वियसली फील्ड मार्शल के साथ जाना, बलूचिस्तान के अवाम के जो दुखों का मदावा है उसका आगाज़ है। देखिए, बलूचिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ पैकेज भी माजी में आते रहे हैं, लेकिन उस तरह से जो उनके प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस नहीं किया जा सका। शायद हमें फ्रेंकली हमें इस पे बहुत ही कैंडिड होना पड़ेगा कि बलूचिस्तान को वो प्रायोरिटी, वो प्रेफरेंस नहीं मिल सकी है। बातें ज़रूर होती रही हैं कि बलूचिस्तान को इस तरह से अकोमोडेट किया जा रहा है। अब ये बलूचिस्तान के बात सीरियसनेस होगी या बातें नहीं, अब भी वो वैसे ही है। अब देखें, अच्छा, उनके वज़ीर आज़म ने कहा कि बलूचिस्तान को फंड्स हैं। देना एहसान नहीं, रियासत का फर्ज है। उन्होंने ये भी बताया कि पंजाब ने अपने हिस्से के जो बलूचिस्तान के लिए फंड्स है वो फराहम कर दिए। तो क्या सिर्फ एक मसला बलूचिस्तान के अवाम का यही है कि फंड्स की कुछ मसाइल है या वो सबसे इम्पोर्टेंट है? फंड से ज़्यादा और भी हैं वहाँ। मेरा ख्याल है कि मुख्तलिफ इलाज में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स शुरू किए गए, आउटरीच भी किया गया, जवानों को भी आउटरीच, अदरवाइज भी उसके कुछ और इश्यूज हैं। उसके इश्यूज हैं कि जो यंग लॉट है अभी की, जो यंग जनरेशन है, उनको चाहिए जॉब्स चाहिए, उनको एजुकेशन चाहिए और उनको टू सम एक्सटेंट इंडिपेंडेंस चाहिए, इंडिपेंडेंस ऑफ थॉट्स चाहिए, इंडिपेंडेंस ऑफ मूवमेंट चाहिए। तो इस तरह के मसाइल हैं जो हमें एड्रेस करने चाहिए। एक ख़ास सेंटीमेंट होता है, एक ख़ास कल्चर होता है, एक ख़ास डायरेक्शन होती है एक रीजन की या एक प्रोविंस की या एक कौम की। हमें उसको शायद एड्रेस करने की ज़रूरत है। बलोच कौम जो है वो सेंटिमेंटल है काफ़ी अपने वैल्यूज़ को लेके और अपनी चीज़ों को लेके। हमें, मेरा ख्याल है, उस एस्पेक्ट पे काम करने की ज़रूरत है। तो जो उनके बेसिक राइट्स हैं वो उनको ज़रूर प्रोवाइड किए जाने चाहिए। ठीक है साहब साहब, आपका भी इस पे कमेंट चाहिए होगा मुझे कि वज़ीर आज़म का बलूचिस्तान के आवाम से ग्रैंड जिरगे से खिताब करना, ख़ास तौर पे जो एक चीज़ वज़ीर आज़म ने इंडिकेट की कि किस तरह से जो यूथ है पाकिस्तान की, बलूचिस्तान के जो अवाम है, जो नौजवान है, उनको बहकाया जा रहा है, रास्ते से हटाया जा रहा है और फिर मुल्क के खिलाफ उनको इस्तेमाल किया जा रहा है दहशतगर्दी में, जिहाद के नाम पे। इस तरह के ग्रुप्स को हमें पकड़ना होगा और हमें ये समझना होगा कि ये हमारी खैर ख्वाह नहीं बल्कि हमारे दुश्मन है। तो ये कितना इंपॉर्टेंट है वज़ीर आज़म का खिताब आवाम से? सबसे पहले तो मैं कहूँ कि इट्स सच अ प्लेजर कि शाहिद साहब हमारे पास आज हैं एंड एवरी टाइम जब भी सर के साथ मुलाकात या प्रोग्राम करने का मौका मिलता है तो उसमें से कुछ नया सीखने को मिलता है। मैं मेतला साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। अच्छा, बलूचिस्तान का मसला एक सेंसिटिव मसला है।
پاکستان کا اپنا مسئلہ ہے, کسی غیر کا مسئلہ نہیں ہے. اس کے اندر غیر نے یعنی کہ بھارت نے کلبھوشن یادو دیگر اس طرح کی DLA اسپانسرنگ دیگر چیزوں کی طرح اس میں گڑبڑ کی ہے, لیکن جو لوگ ہیں یہاں پہ وہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, یہ پاکستانی لوگ ہیں. ان کو ہمیں کسی طریقے اپنے پولیٹیکل نیشنل دھارے کے اندر لانے کی ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے, جس وجہ سے ہم کم از کم اس نشست سے ہمیشہ سے بات کرتے رہیں کہ بلوچستان کے مسائل کو بات چیت سے ریزالو کریں تو زیادہ بہتر ہے. اس کے اندر اگر یوز آف فورس کم ہو اور تھوڑی شائستگی ہو تو بہت سارے لوگ جو کسی نہ کسی وجہ سے, اچھی وجہ سے, بری وجہ سے, گمراہی کی وجہ سے, واقعی حقائق کی وجہ سے, بہت سارے لوگ جو کسی وجہ سے نالاں ہیں ریاست سے, اگر ریاست اور حکومت ان سے بات کرے گی تو ان میں سے بہت سارے لوگ واپس آ جائیں گے, بیکاز لوگوں کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہیں جو کہ دور ہو سکتی ہیں. اس کے اندر اور کیونکہ شاہد صاحب نے بھی بات بالکل درست کی کہ ہمیں بلوچستان کے بارے میں سچ بھی بولنا چاہیے کیونکہ سینسٹیو نیچر کا ایشو ہے, اور ہمیں اپنے آپ سے اس بارے میں کچھ کنسٹرکٹیو بات کرنی چاہیے. اور میرے خیال میں شاہد صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میرے خیال میں بلوچستان کے اندر ایک مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو بظاہراً جو لوگ ناراض نظر آتے ہیں حکومت کو, ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کی آواز ریپرزینٹیٹیوز کے تھرو پاور کے کوریڈورز تک نہیں پہنچتی. اس کو میں ایک اور طریقے سے کہوں, شاید ان میں سے بہت ساروں کو لگتا ہے کہ جو بلوچستان کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں وہ ان لوگوں کے ریپرزینٹیٹیوز نہیں. اگر ہم کسی طریقے بلوچستان کے یوتھ کی آواز پاور پالیسی کے اندر انکلوڈ کر دیں, یعنی کہ ان کو ایڈریس کرتے ہوئے ان کی کیا خواہش ہے وہ بات اپنی بلوچستان کی نیشنل پروونشل پالیسیز کے اندر ریفلیکٹ کریں, یعنی کہ جو بلوچستان کے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہوں وہ واقعی اپنی قوم کی آواز پہنچا رہے ہوں رادر دین کہ وہ اپنے کسی ایجنڈا کے اوپر ہوں, تو میرا خیال ہے بلوچستان کے لیے بہت اچھا ہوگا. اب جبکہ ایک پولیٹیکل انیشیٹو اس پہ شروع کیا گیا ہے تو کتنا ہی اچھا ہو کہ وہ لوگ جو بلوچستان کی آواز کو جینوئنلی ریپرزینٹ کرتے ہیں, اگر وہ ناراض بھی ہیں تو ان سے انگیج کر کے کسی طریقے ان لوگوں کو واپس قومی دھارے میں لائیں. آمنہ, آپ کی یہی رائے ہے جو سعد صاحب, شاید میتلا صاحب نے بات کی, سعد صاحب کی جو بات ہے کہ جینوئنلی جو لوگ بلوچستان کے عوام کی یا جو پبلک پلس ہے اس کو ایکچولی لے کے آئیں, جو اقتدار میں لوگ ہیں ان کے پاس, اور ان کو بتائیں کہ یہ ہمارے مسائل ہیں اور پھر ان مسائل کا حل کیا جائے. شاید یہی طریقہ ہو سکتا ہے کہ جو خلشیں ہیں بلوچستان کے عوام کی اس کو حل کرتے ہوئے پھر دہشت گردی پہ بہت بڑی حد تک قابو پا لیا جائے گا. یہ جو ملیٹنٹ گروپس ہیں ان کی یہ بہت بڑی شکست ہوگی. آپ متفق ہیں اس بات سے؟ نمرہ میں ایکچولی سعد صاحب کی آواز سن نہیں پائی کیونکہ بہت زیادہ ان کی آواز میں ڈسٹورشن ہے. آپ کے سوال میں مجھے بس اتنا سمجھ آیا ہے کہ آپ نے کہا بلوچستان کے لوگوں کی خواہشیں کیسے دور ہوں گی. تھوڑا سا اگر آپ اپنے سوال کو پلیز الیبوریٹ کر دیں. سر میڈم حکومت کی ان کو ہماری آواز نہیں آ رہی, یہی تو ہمارا جی, بلوچستان آمنہ, سعد صاحب نے کہا کہ جو ہمیں فوکس کرنا پڑے گا سب سے پہلے لائن ڈراپ ہوگی. ایک بار پھر سے کنیکٹ کرتے ہیں سعد صاحب, اس میں آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ میں بلکہ آپ کی اجازت ہو تو میں میتلا صاحب سے بھی اس میں تھوڑی سی گزارش کروں. سر آپ کے خیال میں کیا جو بلوچستان کی ریپرزینٹیٹیو وائسز اس وقت ہمارے فارمل پاور سٹرکچر میں ہیں, خواہ وہ بلوچستان کے اندر جو پاور سٹرکچر ہے پروونشل وہ ہو, یا جو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر بلوچستان کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں, سنجرانی صاحب ہیں, انوار اللہ کاکڑ صاحب ہیں, دیگر سینٹ میں بھی ہیں, نیشنل اسمبلی میں بھی ہیں, کیا وہ لوگ سر عوام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ پہلا سوال. اور دوسرا سر, اگر یہ لوگ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کوئی بات بلوچستان کے پرسپیکٹو میں ایگری کر لیں تو کیا وہ بلوچستان کی عوام کو بھی ایگریبل ہوگا کیونکہ بگٹی صاحب نے اور باقی لوگوں نے ایگری کر لیا, یا اس میں کوئی ڈسکنیکٹ ہے؟ سب سے پہلے تو دیکھیے جو ایگریبل والی بات ہے کہ کسی بھی صورت اگر یہ ان کے ساتھ کوئی بھی بات چیت آگے بڑھتی ہے, جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ انٹینشن یہی ہے کہ انہیں کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھایا جائے, تو فرینکلی وہ قابل قبول نہیں ہے. اور میں یہ بھی بتاؤں کہ جو نفرت ہے ایکچولی اور جو اس میں بہت زیادہ انکریز آیا ہے وہ اسی وجہ سے آیا ہے کہ ان کی ریئل ریپریزنٹیشن نہیں ہے, کہ جن لوگوں کو ووٹ دیا گیا وہ نہیں الیکٹ ہو سکے, اور پھر ووٹ کے لیے انہوں نے کوشش بھی کی, ووٹ کے ذریعے چینج لانے کی بھی کوشش کی گئی, لیکن مسلسل بلوچستان میں یہ ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے بھی ایون جب نواز شریف کو 2016 میں آن ورڈ جب ان کو ریموو کرنا تھا, ان کو اسکٹل کرنا تھا, ان کا زارا ایک طرح, اس میں وقت بھی تبدیلی کا آغاز بلوچستان سے ہی کیا گیا تھا, اور پھر عمران خان کی دفعہ بھی ایسا ہی ہوا, قدوس بزنجو کو لایا گیا اینڈ آل دیٹ.
تو آپ دیکھیے کہ وہاں پہ ریپرزنٹیشن آپ دیکھیے اس لیول کی ہوتی ہے کہ 500 ووٹ لینے والا آدمی وہ ایم پی اے بن جاتا ہے، اور وہ ایم پی اے بن جاتا ہے، اور قدوس بھیزنجو کے میرا خیال 5,500 ووٹ تھے اور ہی بیکیم سی ایم. تو یہ بڑی زیادتی ہے، اور کوئی 2 کروڑ کے قریب پاپولیشن ہے، ابھی 1 کروڑ 30 لاکھ کے قریب کوئی ووٹ ہے بلوچستان کی. دوسری یہ بات ہے کہ انہی لوگوں کے خلاف تو ریزنٹمنٹ ہے. انفیکٹ یہ جو آج ہمیں وہاں پہ زیادہ تر لوگ جو حکومت میں نظر آ رہے ہیں، ان کی میسز میں کوئی ایز سچ کوئی نہ تو روٹس ہیں نہ یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو وہ چیز اور بھی ان کو زیادہ غصہ بھی دلاتی ہے، اشتعال بھی دلاتی ہے. تو ضرورت ہے کہ جو وہاں پہ جو قومی جماعتیں ہیں ان کو انگیج بھی کیا جائے. جیسے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ ہے، ہم نے تو ایک ورڈکٹ دے دیا کہ وہ ٹریٹر ہے، وہ غدار ہے اینڈ آل دیٹ. تو یہ بڑی میرا خیال ہے کہ آپ نے آغاز کرنے معاملات کو بہتر کرنے کا آغاز ہی نیگیٹو کر دیا، تو پھر معاملات آگے کیسے بڑھیں گے؟ لیکن آج بات کر دی نا وزیر اعظم نے کہ قومی یکجہتی ہوگی، ہمیں مل کے بیٹھنا ہوگا، بات چیت ہوگی. اچھا ساتھ یہ سوال بھی ایڈ کر لیجیے گا، بات چیت کس طرح ہوگی، کس سے ہوگی، کون کون بیٹھے گا؟ حکومت نے کچھ سوچا بھی تو ہوگا نا. دیکھیے ایک وجہ ہے کہ وزیر اعظم جرگے سے خطاب کر رہے ہیں، پروونشل اسمبلی سے نہیں کر رہے. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پروونشل اسمبلی لوگوں کو پوری طرح ریپرزینٹ نہیں کرتی. کوئی جرگہ ہوگا جس میں لوگوں کے مختلف گروپس ریپرزینٹ ہوئے ہوں گے جن سے یہ بات ہوگی. دیکھیے ہمیں ایک میری ناقص سی رائے میں، اور ریاست اس کو ہم سے بہت بہتر سمجھتی ہے، لیکن میری ناقص سی رائے میں جو لوگ بھی پاکستان کے سٹیزنز ہیں، جو ہمارے شہری ہیں، اگر وہ نالاں بھی ہیں تو ہم انہیں ٹریٹرز ڈکلیئر نہیں کر سکتے. ہمیں ان کو کسی طریقے انگیج کرنا پڑے گا. وہ بلوچستان میں ہوں، وہ سندھ میں ہوں، وہ پنجاب میں ہوں، وہ کے پی میں ہوں، وہ کہیں پہ بھی ہوں. پاکستان کی اسٹیٹ کی پالیسی بہت ہی میری ناقص رائے میں پاکستان کی اسٹیٹ کی پالیسی یہ نہیں ہو سکتی یا نہ ہونی چاہیے کہ ہم کچھ پاکستانیوں کے ساتھ جنگ میں. اچھا ہاں اگر کوئی اس طرح کا بندہ ہے جو کہ دہشت گردی کر رہا ہے اور پاکستانی ہے تو ہمیں اس کو قانون کے مطابق اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. اگر کوئی ایسا بندہ ہے جو فورن ایجنڈا کسی چیز کی وجہ سے بلوچستان کے اندر ٹوک کر رہا ہے تو ہمیں اس کو پروسیکیوٹ کرنا چاہیے قانون کے مطابق تاکہ اس کو سزا مل سکے. لیکن ایزمپشن یہ ہونی چاہیے کہ اگر وہ پاکستان کا شہری ہے تو ہم اس سے لڑیں گے نہیں، ہم اس کو نیگوشیٹ کریں گے کسی طریقے قومی دھارے میں لانے کے لیے. کیونکہ جیسے جیسے بلوچستان کی عام پرسنٹیج آف پاپولیشن جو ہے اس کی آواز ایوانوں میں، اقتدار کے ایوانوں میں جیسے جیسے ریپرزینٹ ہوگی تو بلوچستان کی خلش بھی کم ہونی شروع ہو جائے گی، لوگ ریاست کے ساتھ چلنا بھی شروع ہو جائیں گے. میرے خیال میں جرگے سے خطاب کرنا ایز اپوز ٹو کہ صرف ہم پروونشل اسمبلی سے خطاب کر رہے ہیں جو کہ لوگوں کو ہمارے آئین کے اسٹرکچر میں پروونشل اسمبلی ریپرزینٹ کرتی ہے لوگوں کو، جس وجہ سے آپ جرگے سے خطاب کر رہے ہیں وہ اس بات کی ایکسیپٹنس ہے کہ وہ کتنا اسٹرانگ ہے کہ جرگہ لوگوں کو بہتر ریپرزینٹ کرتا ہے، پروونشل اسمبلی تمام لوگوں کو ریپرزینٹ شاید نہیں کرتی. ٹھیک ہے. اچھا شاید میرے صاحب دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو افغان حکومت کے ساتھ پاکستان نے جس طرح سے سفارت کاری میں کی بھی کامیابی اس کو کنسیڈر کرتے ہیں، ہم نے کل اس پہ پروگرام میں بڑی ڈیٹیل میں بات کی تھی. اب اس کی آج مزید ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ افغان وزیر خارجہ امیر متقی کا دورہ اسلام آباد، اس کی کنفرمیشن بھی ہو چکی ہے. 3 روزہ محیط جو ہے یہ دورہ ہونے جا رہا ہے. یہ پاکستان کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ایک طرف آپ نے افغانستان کے مسائل کو سب سے پہلے دیکھنا، پھر ساتھ ہی افغانستان کو ڈیل کرنا ہے؟ دیکھیے ایک تو پہلی دفعہ جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے ہمارا پرماننٹ ریپریزنٹیٹیو، پرماننٹ انوائے ابھی جا رہے ہیں. جی اس کا خیر مقدم بھی کر دیا گیا. اٹس ہاں ٹینٹاماؤنٹ ٹو لائک ریکگنائزنگ طالبان اینڈ آل دیٹ. تو یہ ایک اچھی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ابھی حال ہی میں چین اور سیف افریقی جو مذاکرات ہوئے تھے چین میں بیجنگ میں ہوئے تھے، اس کا بھی یہ آؤٹ کم ہے وچ از ویری گڈ. اور مسلسل انڈیا بھی طالبان کو انگیج کر رہا تھا، طالبان کی حکومت کو انگیج کر رہا تھا. تو ہم نے اس چیلنج کو بھی منیمائز کرنے کی کوشش کی ہے. کچھ اور بھی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، جیسے طالبان نے پہلی دفعہ کہا ہے، حالانکہ وہ ان کے الائے رہے ہیں پوری جنگ میں، انہوں نے پہلی دفعہ ٹی ٹی پی کو بھی وارن کیا ہے کہ آپ اب پاکستان میں حملے نہیں کریں گے اور وہ حرام کنسیڈر ہوں گے اور جہاد نہیں، فساد ہے وہ. ہاں وہ کسی بھی طرح سے جائز نہیں ہے. تو یہ بھی ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے. تو ایک ریجن میں بھی کچھ چینجز آ رہے ہیں. فار ایگزامپل آپ دیکھ لیجئے اس پوری جنگ میں سینٹرل ایشیا کے کچھ ممالک ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، ایران بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہوا تھا، ٹرکی بھی کھڑا ہوا تھا، اور پھر دوسری طرف چین بھی کھڑا ہوا تھا. تو افغانستان ایک بڑا چیلنج تھا
कि हमारा रूट भी बनता है सेंट्रल एशिया के लिए, तो उसमें भी एक अच्छा। लेकिन नेता साहब, जो आपने बात की कि भारत मुझे नहीं लगता कितनी आसानी से अफगानिस्तान को अपने हाथ से जाने देगा। तो भारत की तो कोशिशें इसको मजीद नाकाम करने की मजीद तेज हो जाएंगी कि पाकिस्तान के ताल्लुकात बहरहाल अफगानिस्तान के साथ किसी सूरत भी बेहतर ना हो। ये जो स्टेप्स हुए पाकिस्तान के, जो सफीर की तैनाती हो गई या फिर जो दौरा होने जा रहा है, बीजिंग में भी जो मुलाकातें हुई, तो भारत उसके खिलाफ मजीद कुछ करेगा? आपको क्या लगता है क्या करेगा भारत? डेफिनेटली देखिए, अशरफ गनी की हुकूमत और करजई इरा में, दोनों इरा से हमारे लिए पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा चैलेंजेस रहे हैं, चैलेंजिंग रहे हैं। और फिर उसके बाद हमने मुज़ाकरात पे दोनों फ्रीकैन को, अमेरिका को और तालिबान को बिठाया। उसके बाद हमें लग रहा था हमारे चैलेंजेस थोड़े से कम होंगे, हुए नहीं। तो वो माजी में दोनों इराज में जो प्रीवियसली रहे हैं, उनमें ये जो कॉन्सुलेट वगैरह हैं, इंडियन कॉन्सुलेट्स वगैरह, वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इन्वॉल्व रहे हैं। और अभी भी मुसलसल आप देखिए कि पाकिस्तान ने उस लेवल पे एंगेजमेंट नहीं की इंडिया के साथ जिस लेवल की एंगेजमेंट इंडिया ने की है। इंडिया के इनवाइस भी आते रहे हैं, अफगानिस्तान आते रहे। इवन अफगानिस्तान के भी बड़े सीनियर ऑफिशियल्स और मुत्तकी वगैरह और दीगर ऑफिशियल्स भी, वो भी इंडिया का दौरा करते रहे। तो इस लेवल की भी एंगेजमेंट रही है, बड़ी एक्सटेंसिव एंगेजमेंट चाहता था। इनिशियली आप देखिए कि जब तालिबान आए हैं तो इंडिया ने उनको रिकग्नाइज भी नहीं किया, बल्कि उन्होंने उनको कंडेम किया था। लेकिन उसके बाद उनकी एक यकायक उन्होंने मतलब फौरन से उन्होंने अपनी फॉरेन पॉलिसी को टर्न अराउंड किया और फिर उन्होंने उनके साथ एक्सटेंसिव लेवल की एंगेजमेंट की। अब तालिबान का एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो हमें समझने की जरूरत है, वो है कि उनको सबसे पहले तो पैसे चाहिए गवर्नमेंट को रन करने के लिए, जो उनको पहले अमेरिका से मिल रहे थे। अमेरिका ने कहा कि हम आपके पैसे बंद कर देंगे, तो फिर उन्होंने जो भी शराइत थी वो लड़कियों की एजुकेशन से रिलेटेड थी, जो वॉर प्रिजनर्स वगैरह थे, उन्होंने वो सब 3-4 शराइत थी वो ज़ल्मे खलीलजाद ने मुज़ाकरात किए और मामलात उनके ठीक हो गए। तो उसी जो डायरेक्शन को इंडिया भी एक्सप्लॉइट करना चाहेगा। दूसरा इनका तालिबान का एक ये चैलेंज है कि उनकी ट्रेड रहे मुख्तलिफ ममालिक के साथ और ख़ास तौर पर इंडिया के साथ। इंडिया भी चाहेगा कि ट्रेड के जरिए मामलात आगे बढ़ाए जाएं। तो हमने वैसे हर किस्म की ट्रेड इंडिया के साथ बंद की हुई है, लेकिन अफगानिस्तान के लिए ये बड़ा इंटरेस्टिंग आस्पेक्ट है कि हमने अफगानिस्तान के लिए जो ट्रेड इंडिया कर रहा है अभी भी इस वक्त भी वो हमने खुली रखी हुई है। तो ये बहुत अच्छा जेस्चर है पाकिस्तान। ठीक है साथ साहब, अफगान वजीर खारजा का पाकिस्तान का दौरा, इस्लामाबाद का 3 रोज़ा दौरा जो है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस? और कल भी मैंने आपसे यही सवाल पूछा था कि ये अब कल तो हम लोग एक स्टेप पीछे थे, आज हम एक स्टेप इंशाल्लाह अल्लाह ताला की मदद से आगे आ गए। सो ये तसलसल है और ये जो सीक्वेंस है ये बरकरार रहेगा। अब जब ये दौरा होने जा रहा है, किस तरह से पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की स्टेट को एंगेज करना चाहिए? देखिए, सबसे पहले जो अभी मेटल साहब ने बात की, मैं उसमें थोड़ी सी बात ऐड करूं कि हिस्टोरिकली जो अशरफ गनी की गवर्नमेंट थी, जिसको अमेरिका सपोर्ट कर रहा था, जिसके अंदर ये एनडीएस और अमरुल्लाह सालेह और इस तरह के लोग थे, जो आज भी आप उनका ट्विटर वगैरह उठा के देख लें तो सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ बात करने के अलावा कोई बात नहीं करते। हिस्टोरिकली इंडिया उस गवर्नमेंट के साथ था, इंडिया ने उसकी फौज को ट्रेनिंग दी, ठीक है, जो अशरफ गनी वाली गवर्नमेंट थी। जो जब तालिबान की गवर्नमेंट आई तो आपको याद है कि एक दिन के अंदर हवा के बुलबुले की तरह वो फौज तहवील हो गई और कोई डिफेंस नहीं पुट अप किया। इंडिया उस मैकेनिज्म के साथ था। इंडिया को अपनी पॉलिसी चेंज करनी पड़ी। पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल रहे अफगानिस्तान के साथ पिछले 20-25 साल के अंदर, लेकिन हमारा तालिबान के साथ, या जो अब तालिबान की हुकूमत है उसके साथ इंडिया से बहुत बेहतर रिलेशनशिप हमेशा रहे। जब वो पावर में नहीं थे और हमसे नाला थे, तब भी हमारे इंडिया से बेहतर रिलेशनशिप्स थे। तो इस बात को कैपिटलाइज करना चाहिए पाकिस्तान को। जो वफद आ रहा है उनके साथ 2-3-4 बुनियादी बातें मेरा ख्याल है कि एजेंडा का हिस्सा होंगी। एक, नेचुरली कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म नहीं होगी, ना अफगानिस्तान की सॉइल यूज की जाएगी पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में, ना इंडिया को इजाजत दी जाएगी कि वो अफगानिस्तान की सॉइल से पाकिस्तान के ऊपर अटैक करें, और पाकिस्तान भी इंश्योर करेगा कि पाकिस्तान की तरफ से कोई जाहिरियत ना हो अफगान सॉइल के ऊपर। एक तो ये टेररिज्म की बात होगी। ठीक। दूसरा, हमारे बॉर्डर्स और जो अफगान रिपेट्रिएशन का हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था, जिसके ऊपर बहुत सी तनकीद भी हुई पाकिस्तान के अंदर कि इसको एक डिग्निफाइड तरीके से करना चाहिए। मेरा ख्याल है कि वो भी एजेंडा आइटम होगा। ठीक है। तीसरा,
پاکستان کا سٹیٹڈ پوزیشن ہے، اور خاص طور پہ یہ بھی آذربائیجان اور دیگر جو سینٹرل ایشیا کے دورے ہوئے ان کی بنا پہ کہ ہمیں سینٹرل ایشیا کا ایک روٹ کنیکٹ کرنا چاہیے جو ٹریڈ روٹ ہو، پاکستان سے لے کے افغانستان کے تھرو جائے، آذربائیجان، ترکمانستان اس ریجن کے تھرو گزرے. یہ بات بہت عرصے سے چلتی آ رہی ہے. اس کے اندر ایران بھی حصہ ہے جس کے اندر تاپی اور دیگر اس طرح کی چیزیں بھی ماضی کے اندر انوالو رہی. میرا خیال ہے کہ اس ٹریڈ روٹ کا، اس ٹریڈ ٹرانزٹ روٹ کا کی بہت ساری بات ہوگی. اینڈ فائنلی کیونکہ چین کا، اور یہ اس ساری بات سے اس دورے سے پہلے جیسے بھی میتلا صاحب نے بھی کہا، ایک ٹرائیلیٹرل ڈائیلاگ ہو چکا ہے چین کے اندر. چین کا یہ انٹرسٹ ہے جو وہ گاہے بگاہے کہتے رہے ہیں کہ جو سی پیک کے روٹس پاکستان کے تھرو گزرتے ہیں اس کو تھوڑا ایران اور افغانستان کے ساتھ کنیکٹ کرنا چاہیے تاکہ سینٹرل ایشیا کی کنیکٹیوٹی ہو. میرے خیال میں اس ڈائیلاگ کے اندر سی پیک روٹس کی پروٹیکشن اور ان کی افغانستان اینڈ آنورڈز کنیکٹیوٹی بھی زیر بحث آئے گی. اچھا، بھارت کو کس حد تک زیر بحث لایا جائے گا ساتھ صاحب، کس طریقے سے؟ بالکل دیکھیے جو ٹیررزم کی بات ہے، معذرت کے ساتھ آپ کو انٹرپٹ کریں، لیکن جو ریلیشن شپ ابھی ریسنٹلی اسی کو کنسیڈر کر لیا جاتا ہے کہ جو طالبان حکومت کے ساتھ ہے بھارت کا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے جس طرح کہا کہ نمبر 1 ایجنڈا آئٹم کراس بارڈر ٹیررزم ہوگی. میں سوری معذرت ایک گزارش کروں، ہماری کراس بارڈر ٹیررزم افغانستان سے ہم افغانیوں کو بلیم نہیں کرتے. ہم پاکستان کی سٹیٹڈ پوزیشن یہ ہے کہ انڈین ایسٹس افغانستان کے تھرو پاکستان میں ٹیررزم کریں. تو جو ٹیررزم کی بات ہوگی وہ بھارت کے بغیر ہو نہیں سکتی. ٹھیک ہے. اچھا، انصار عباسی صاحب کی آج کی خبر ہے، کچھ لوکل پولیٹکس کی طرف بھی آ جاتے ہیں. ان کی خبر کے مطابق کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان سے اور اہم عہدیداران جو امریکہ سے پہلے بھی امریکی نیاد تاجر جو ہیں ڈاکٹرز پہلے بھی ملاقات کے لیے آئے تھے، ابھی بھی 4 دن اسلام آباد میں ہونے کے بعد کوئی بریک تھرو نہیں ہو سکا اور وہ واپس چلے گئے. اس کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے ویسے میرا ٹویٹ میں چاہتی ہوں نہیں معذرت کے ساتھ، اور آپ کو کنسسٹنٹلی فالو کرنا چاہیے شاید میتلا صاحب کو، جو اندر کی بات ہے. ہاں، لیکن میں نے اسی لیے آپ کو شو پہ بلا لیا نا میتلا صاحب. میں چاہتی ہوں کہ وہ جو ٹویٹ ہے اس کا بولتا ثبوت میرے پاس میرے شو پہ ہو اور وہ کلپ جو ہے وہ عوام دیکھ لے کہ کیا وجہ ہے، یہ بریک تھرو کیوں نہیں ہو پایا، کیا وجہ اس کی؟ مزاحمتی سیاست بھی، اور آپ اگر پورا کانٹیکسٹ بتایا جائے، ساری چیزیں بتائی جائیں تو بات لمبی ہو جائے گی. بٹ ہم اس کو اختصار کے ساتھ لے کے چلتے ہیں. انصار عباسی صاحب کی جو پہلے بھی انہوں نے 16-17 کو ایک خبر دی تھی کہ امریکی وفد آ رہا ہے، ڈاکٹرز کا وفد آ رہا ہے، غلط تھی. پھر کچھ لوگوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ امریکی ڈاکٹرز کی ملاقات ہوئی ہے، وہ بھی غلط تھی. اچھا، تاجروں کا وفد آیا تھا پاکستان، اسلام آباد میں بھی آیا تھا. ابھی کی بات کریں نا، جو آج کی خبر ہے انصار عباسی صاحب، ابھی کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں آپ انصار عباسی صاحب، یہ مسئلہ ہے نا، یہ پورے میڈیا کا مسئلہ ہے کہ جتنی ایکسٹینسو، سنیے نا، یہ مسئلہ ہے پاکستانی میڈیا کا کہ جتنی ایکسٹینسو رپورٹنگ اور 100% ویزیبلٹی اور کنفرمیشن کے ساتھ اس پہ میں نے کی ہے، اتنی کسی نے نہیں کی. یہ بات ذہن میں رکھیے. اور مہینہ پہلے یہ دیکھیں نا، آپ کا پرابلم یہ ہے. جی میری گزارش ہے کہ ہم بریک کو تھوڑا بعد میں لیں. جو شاید صاحب بات کریں بڑی ضروری ہے. 2 منٹ پاسبل ہے، ہم بریک بعد میں لے لیں. 2 منٹ شاید چلیں اجازت مل گئی. اس میں جو انصار عباسی صاحب والے یہ جو آج والی بات ہے اس کو ایڈریس کر لیتے ہیں. پوری خبر یہ اس طرح سے، کچھ تاجر آئے اسلام آباد میں اور ان کی عمران خان صاحب سے 2 وجوہات سے ملاقات نہیں ہو سکی. ایک تو عمران خان صاحب کی اس سے پہلے جو علیم گنڈا پور کے ساتھ ملاقات ہوئی 1-2 دن پہلے، یہ 4-5 دن 6 دن پہلے کی میں ڈیولپمنٹ بتا رہا ہوں، تو اس میں معاملات آگے نہیں بڑھے. ہم نے خبر دی تھی اپریل شروع میں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، بات چیت ہو رہی ہے. تو ابھی کی جو لیٹسٹ ہے تو 4-5 دن پہلے جو چیزیں تھی وہ اس طرح سے ہو نہیں سکی. تو اس پہ عمران خان صاحب کافی برہم ہیں اور کافی ناراض بھی ہیں. بشرا بی بی کو لے کے بھی ناراض ہیں کہ بشرا بی بی کو جان بوجھ کے ڈالا ہوا ہے. تو وہ جو 2 مہینے ہم نے یہ بھی بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کا ٹویٹر ہینڈل بھی خاموش رہے گا، خود بھی خاموش رہیں گے، سوشل میڈیا بھی خاموش رہے گا، وہ خاموش رہیں. اور 4-5 دن پہلے وہ زیادہ غصے میں نظر آئے چونکہ معاملات آگے نہیں بڑھے. اچھا، تو پھر انہوں نے سخت بیانات دیے جس کی وجہ سے اب عمران خان صاحب نہیں ملنا چاہ رہے اور انہوں نے تحریک کا بھی آغاز کر دیا. ایک بات کہ وہ تاجر عمران خان صاحب سے ملنا چاہ رہے تھے. 2 چیزیں ہوئی ہیں اس میں، ہمیں نیوٹرل ہونا ہوگا کہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی نہیں چاہا کہ وہ جو لوگ آئے ہوئے تھے وہ عمران خان صاحب سے ملے، اور عمران خان بھی ان لوگوں سے نہیں ملنا چاہتے تھے. عمران خان کی پارٹی کے 1-2 لوگوں نے کوشش کی
कि उनकी मुलाकात हो जाए, लेकिन उनको एस्टेब्लिशमेंट ने भी नहीं मिलने दिया और इमरान खान साहब भी चाहते थे और कहते थे कि मैंने नहीं इनसे मिलना। ये है पूरी खबर। और उसकी वजह आपको लगता है कि इमरान खान साहब की नाराजगी और बरहमी नाराजगी, बरहमी और तहरीक का आगाज करना, और उनका एकदम मतलब से इमरान खान तहरीक का आगाज क्यों करेंगे जब उनको अगर कोई बेहतर ऑप्शन मिलता है ना? नहीं, तो अगर बेहतर ये ताजरान हाँ। आए या जो भी वफ्द है जब ये आ गए, अगर ये कोई बात करवाने की सूरत हाल पैदा कर सकते, मुमकिन हो पाता, तो फिर इमरान खान तहरीक की बात ना करते हाँ, शायद। ये बात सही है आपकी। एक आपकी इजाजत से सवाल पूछूं छोटा सा। जी जी जी। सर क्या आपके ख्याल में जो अमल आपने अप्रैल से बताना शुरू किया और आप इस पे कंसिस्टेंटली बात करते रहे, क्या सर ये डेड इन द वाटर है या पॉज्ड है और रीस्टार्ट हो सकता है? इसकी इस वक्त की स्टेटस आपके ख्याल में क्या है? उसमें साथ भाई, उसमें डेफिनेटली पॉज्ड है, और एक दो चीजें हैं जो बहुत बड़े शॉकर हो सकते हैं अगर हम कभी बताना चाहें कमिंग डेज में। तो इमरान खान को भी कुछ एक दो चीजें बहुत बड़ी डिलीवर की गई हैं, ऐसा नहीं है। अपेरेंटली ये लग रहा है कि शायद एस्टैब्लिशमेंट ने उनको कुछ भी नहीं डिलीवर किया या कुछ भी नहीं दिया उन मुज़ाकरात के बदले में, लेकिन वो कुछ ऐसी चीजें हैं जो डिलीवर की गई। तो पॉज्ड है, कुछ ना कुछ बेहतरी हो सकती है। गारंटर्स भी एक्सचेंज हुए, उनसे बातचीत भी हुई, मामला भी आगे बढ़े, लेकिन अभी देखें जो स्ट्रेंथ ऑफ पोजीशन है वो शिफ्ट हो गई हुई है। तो ये भी एक डायलेमा है। तो वो रिक्लेम करना चाह रहे हैं। इमरान खान साहब इज अ जीनियस वॉरियर बाय द वे, तो वो उसको रिक्लेम करना चाह रहे हैं कि जो स्ट्रेंथ, जो पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ मैंने लूज की है 10 मई के बाद, वो मेरे पास आ जाए, वो एस्टैब्लिशमेंट के पास चली गई है। तो अब वो बेहतर बार्गेनिंग पोजीशन में नहीं है। सर ओके, इतना कह देना काफी है। सर ने तकरीबन पूरी बात कर दी। पूरी बात कर दी। चलें ठीक है, हम लोग एक ब्रेक शामिल, नाज़रीन हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स। जी, ब्रेक से पहले हम डिस्कस कर रहे थे, इंतहाई अहम एक खबर थी हमारे पास अंसार अब्बासी साहब की, उसकी क्लैरिफिकेशन या जो खबर शायद मेतला साहब के पास है वो उस पर डिटेल में बात कर रहे थे। आपकी इजाजत से एक हाँ, सवाल पूछूं? जी जी प्लीज साहब प्लीज। क्योंकि देखिए हम ना एक ऐसे फॉग में रहते हैं जहां पे जैसे कि आपने देखा कि कुछ बड़े जय्यद सहाफियों ने पिछले कुछ हफ्तों के अंदर कहा कि फलां डेट पे मीटिंग्स हुई, ये हुआ वो हुआ। दूसरी तरफ से और सहाफी आए जो भी बड़े जय्यद थे, उन्होंने कहा कि इसमें से कुछ नहीं हुआ। इस फॉग के अंदर ना बड़े कम लोग हैं जो कंसिस्टेंटली एक बात कर रहे हैं और उनकी बातें बज़ाहिरन फैक्ट्स के अंदर नजर भी आती हैं। और अल्लाह का शुक्र है कि हमारे साथ मेतला साहब मौजूद है। तो मैं पूछना सर, जो भी आपने बात की कि एंगेजमेंट ओवर टाइम हो रही थी, इसमें सर कोई लिस्ट ऑफ डिमांड्स थी दोनों तरफ से? अगर आप इसमें थोड़ा सा। हाँ, डेफिनेटली। देखिए 4-5 डिमांड्स थी जो एस्टैब्लिशमेंट की थी। तो थोड़ा मैं बता दूं, 7-8 महीनों से एस्टैब्लिशमेंट एंगेज कर रही थी इमरान खान को, स्पेशली लॉन्ग मार्चेस से पहले, और एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती थी कि लॉन्ग मार्चेस हों, और उसके बाद भी एंगेज किया गया इमरान खान साहब को। ऐसा नहीं है, इवन अप्रैल में और फिर ऑनवर्ड्स भी इमरान खान साहब को एंगेज किया जाता रहा। अच्छा, उसमें जो डिमांड्स एस्टैब्लिशमेंट की थी, उसमें सबसे पहले तो ये था कि आप 2024 का मैंडेट वापस लेने की बात मत करें, चूंकि 2018 का मैंडेट भी टेंटेड था, तो आपको फेवर दी गई थी। तो ये एक डिमांड थी। दूसरा, एहतजाजी सियासत नहीं होगी, लॉन्ग मार्चेस नहीं होंगे, धरने नहीं होंगे। आप वैसे सियासत करना चाहते हैं तो करें। आप हाँ, आपको एनओसी मिलता है, जल्द से जुलूस करने हैं तो कर सकते हैं आप। तीसरा ये था कि सोशल मीडिया जरा माइल्ड होना चाहिए, कंट्रोल्ड होना चाहिए, और उसमें किसी किस्म का मामला नहीं होना चाहिए। फिर 26वीं आईनी तरमीम की भी बातचीत थी कि 26वीं आईनी तरमीम को चलने दें और मामला आगे बढ़ने दें, और जो भी आपके मामला हैं आप असेंबली में जाके करें। और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि उनको यहाँ तक भी कहा गया कि अगर आप असेंबली में या ओवरऑल पॉलिटिक्स में चेंज ला सकते हैं तो आप लेके आ जाएं। अगर आपका किसी के साथ इत्तेहाद बनता है, किसी के साथ मामलात आगे बढ़ते हैं, तो वो आप उस लेवल की पॉलिटिक्स भी कर सकते हैं। इमरान खान साहब की फिर 3-4 चीजें उनकी तरफ से भी थी। सबसे पहले कि एक तो पॉलिटिकल प्रिजनर्स, एक साथ साथ बहुत अच्छी बात है जिसपे मैं बात में है कि इमरान खान साहब से जब भी मुज़ाकरात नमरा किए गए हैं, उन्होंने अनलाइक अदर पॉलिटिशियंस उन्होंने कहा है कि जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं मेरी पार्टी के, उनको रिहा किया जाए, मैं सबसे आखिर में रिहा होऊंगा। तो ये एक बहुत बड़ा उनका क्रेडिट है। उन्होंने कहा पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिहा करें, रिजर्व सीट्स हैं हमारी बनती हैं वो करें, और सबसे बड़ी बात कि मेरा मैंडेट वापस करें, 2024 का मैंडेट वापस करें। उस पे बेसिकली डेडलॉक है। 2024 के इलेक्शन पे है, उसी पे है। दूसरी तरफ से कहा जाता है कि आप
اس کا تقاضا نہ کریں. صرف ایک ہی بات پہ زیادہ تر ڈیڈ لاک ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے 2024 کا مینڈیٹ نہیں واپس کرنا تو آپ فوری الیکشن کروا دیں. تو فوری الیکشن کی بھی کوئی سبیل نہیں ہے. وہ 2-3 سال اس کے لیے بھی ان کا کہنا ہے کہ 2-3 سال آپ ویٹ کریں اور آپ ریفارمز کروائیں اینڈ آل دیٹ. سر اس میں کوئی آپ کے خیال میں ایسا کامن گراؤنڈ بن سکتا ہے؟ آپ نے کچھ گارنٹرز کی بھی بات کی کہ کچھ دیے گئے کچھ نہیں, جس میں کیونکہ سر دیکھیں بطور ایک ریگولر سٹیزن کتنا ہی اچھا ہو کہ ریاست اور جو لوگ جس پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ کسی طریقے اکٹھے چلیں. اگر اکٹھے چلے گی تو پاکستان کی تو ترقی بھی ہوگی, لوگوں میں امید بھی پیدا ہوگی, آگے کی کہانی بھی چلے گی, کچھ تلخیاں بھی کم ہوں گی. تو سر آپ کے خیال میں کوئی ایسی پاسبلٹی بن سکتی ہے جس میں کچھ گارنٹرز دیگر لوگوں کی وجہ سے اس میں کامن گراؤنڈ آ جائے؟ جی, کامن گراؤنڈ تو بیرسٹر صاحب آ سکتی ہے. آپ دیکھیے کہ کچھ ہم اسٹیبلشمنٹ کو بھی ڈیفینیٹلی قصوروار سمجھتے ہیں. کچھ کیسز میں کچھ جگہوں پہ عمران خان صاحب بھی بہت ریجڈ ہوتے ہیں. عمران خان صاحب کا ٹیمپرامنٹ یا ان کا ابھی بھی مزاج اس طرح سے نہیں ہے. وہ پہلے والی پوزیشن پہ ہی ہے فرینکلی. ہاں, جو ایون جیل جانے سے پہلے سے بھی زیادہ بیٹر نظر آتے ہیں. صحت ان کی بہت اچھی ہے. جو ریگولر بیسس پہ ان کے ساتھ ملتے ہیں انہوں نے مجھے بتایا, میں آپ کو ذرا اسکیچ کر دیتا ہوں کہ انہوں نے بتایا جو آنکھوں کے نیچے ہلکے تھے وہ ختم ہو گئے ہیں. ان کا رنگ اب جو لال ہو گیا, سونے کا بہت وقت ہے, سونے ایگزیکٹلی سوتے بہت ہیں اینڈ آل دیٹ. ہاں, اور وہ اس طرح سے جم شم کرتے ہیں. صحت بہت اچھی ہے لیکن ڈیفینیٹلی. اچھا, پھر یہاں پہ نون لیگ کو کریڈٹ دیتے ہیں جو یہ کہتی ہے کہ ہم نے تو ان کو بڑے اچھے طریقے سے رکھا. نہیں, وہ ویسے نہیں, انہوں نے کافی ٹف ٹائم دیا ہے. نواز شریف کے لیے جنرل باجوہ کے سسر کے گھر سے کھانا آتا تھا, آپ کو پتا ہے. ہاں, تو یہ عمران خان صاحب کے ساتھ تو ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. جو کامن گراؤنڈ کی بات ہو رہی ہے, دیکھیں کامن گراؤنڈ بننا چاہیے. وہاں پہ عمران خان صاحب جیسے 25-26 نومبر کے صبح بیرسٹر گوہر جاتے ہیں, 1-2 اور لوگ جاتے ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ سنجانی کے لیے اعلان کر دیں کہ سنجانی پہ چلے جائیں تمام لوگ, ریڈ زون میں نہ داخل ہوں. تو یہ ریڈ چیلنج ہو جائے گی ریاست کی اور پھر ان کو ایکشن لینا پڑے گا. تو وہ پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ کس کا موبائل ہے. بیرسٹر گوہر کو کہا ریکارڈنگ کرنی تھی ویڈیو کی. ان کو کہا گیا کہ آپ خود ہی اپنے لوگوں کے لیے پیغام ریکارڈ کروا دیں. تو انہوں نے کہا یہ موبائل, عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر سے پوچھا کہ یہ موبائل تمہارا, تو اس نے کہا نہیں یہ میرا موبائل نہیں ہے. تو انہوں نے کہا پھر تو یہ ایڈٹ کر دیں گے. تو اس میں ایک معمولی سا میسج ہی تھا, اس میں کیا ایڈٹ ہونا تھا. تو عمران خان صاحب اس پہ بدک گئے. انہوں نے کہا نہیں میں نے نہیں ریکارڈنگ کروانی, کل آنا, آپ کل ریکارڈنگ کروانا. اور وہ 26 نومبر کی مارننگ کی بات ہے. اور پھر 26 نومبر کی رات کو جو ہوا وہ ایک ثانیہ تھا ڈیفینیٹلی. تو یہ عمران خان صاحب کو بھی چاہیے کہ کہیں نہ کہیں کوئی کامن گراؤنڈ ڈھونڈنے کی کوشش کریں. پہلے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کا بھی چیلنج ہے کہ ان کو جیل سے باہر آنا چاہیے, اور اس کے بعد جیل سے باہر آ جاتے ہیں تو معاملات ان کے مزید بہتر بھی ہو سکتے ہیں, مزید اچھے بھی ہو سکتے ہیں. اور جو کامن گراؤنڈ ہے میرا خیال ہے ایکسٹرنل فورسز زیادہ کارآمد ہوں گی, اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. سر ایکسٹرنل فورسز اس میں بھی ہیں کیونکہ جو ریگولر ڈائیلاگ لگ رہا ہے اس میں ایکسٹرنل فورسز پاکستان سے بہت ساری چیزوں پہ بات کر رہی ہیں لیکن عمران خان صاحب کا اس میں بات نہیں نظر. اور دیکھیے وہ پرائیویٹ لیول پہ بات ہو رہی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے. میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں کہ ٹرمپ نے کوئی 10 دن پہلے بھی عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کی ہے, لیکن یہ پرائیویٹ ایک ڈنر تھا, اس پہ یہ بات کی گئی ہے. اور انہوں نے کہا کہ I'll make sure کہ عمران خان should be released. ہاں, یہ بات 10 دن پہلے ایک پرائیویٹ ڈنر پہ ہوئی ہے. اب دیکھیں ہر ایک کے انٹرسٹ ہوتے ہیں, ریاستوں کے بھی انٹرسٹ ہوتے ہیں, انڈیویجولز کے بھی انٹرسٹ ہوتے ہیں, اپنی اپنی پریفرنسز کو لے کے چلنا ہوتا ہے. اور اس کے ٹیبل پہ بہت ساری چیزیں ہیں, ٹرمپ کے ٹیبل پہ بہت ساری. اگر عرب ممالک کے انفلوئنس کی بات کی جائے تو اس میں میں ایک اور بات بتاؤں کہ کچھ عرصہ پہلے عرب ممالک کو آؤٹ ریچ کیا تھا پی ٹی آئی نے. اور عرب ممالک نے کہا تھا ہم آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, آپ کمٹمنٹ لے کے دے دیں. عمران خان صاحب جو بھی باتیں کریں گے, جو بھی وعدے کریں گے, جو بھی کمٹمنٹس کریں گے وہ پوری کریں گے. تو ان کی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اتنی نااہل ہے کہ اس کے بعد انہوں نے اس بات کو آگے نہیں بڑھایا. حالانکہ دیکھیں جو ایک آدھ کمٹمنٹ ہی ہے, الیکشن پہ کمٹمنٹ لی جا سکتی تھی, یا یہ بات ہو سکتی تھی کہ آپ نے جو آرمی کے رینکس اینڈ فائلز ہیں ان کے بارے میں
बात चीत नहीं करनी, ज्यादा से ज्यादा यही कमिटमेंट थी, यही प्रॉमिस लिया जा सकता था। सोशल मीडिया को तो सोशल मीडिया तो एक सेपरेट है, जब इमरान खान साहब बाहर होंगे तो वो बिटरनेस आपको सोशल मीडिया पे डेफिनेटली नजर नहीं आएगी। आपने जंग के दौरान भी देख लिया, तमाम लोग अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हुए थे। मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि इमरान खान पाकिस्तान से बड़ा नहीं है, लोगों को पाकिस्तान की बेहतरी इमरान खान में नजर आती है जी, तो इसलिए इमरान खान से मोहब्बत करते हैं। बेसिकली उनकी इमरान खान से मोहब्बत वतन के लिए मोहब्बत है, वो कोई इमरान खान के लिए मोहब्बत नहीं है इंडिविजुअली वो या सेपरेटली। वो बेसिकली उनको नजर आता है कि ये शख्स हमारे मुल्क को बेहतर कर सकता है, ये शख्स मुखलिस है हमारे साथ। तो दूसरे जो लोग हैं, जो कंटेम्परेरी लीडरशिप है, उसके अगेंस्ट तो बड़ी हिटरेड है, नफरत है। तो ये असल वजह है पॉपुलैरिटी की। तो मैं कह रहा हूँ कि वो भी आउटरीच किया गया जो अरब ममालिक को, तो उन्होंने कहा था, लेकिन पीटीआई उस ग्राउंड को भी आगे जो है वो नहीं बढ़ा सके उन मामलों को। चलिए साथ मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आते फिर ये सवाल पूछे थे माजरत के साथ। नाज तो कुछ जारी रहती है एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स। हमारी इंतहाई डिस्कशन जारी है इमरान खान की पॉलिटिक्स से मुतालिक। ख़ास तौर पे शाहिद मेतला साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत गहरी नज़र रखते हैं पाकिस्तान की सियासत पे ख़ास तौर पे। सो हम चाहते हैं कि आज के प्रोग्राम में जो कम वक्त है हम उसमें ज़्यादा से ज़्यादा खबरें हासिल कर पाएँ। शाहिद मेतला साहब, बैरिस्टर अली ज़फ़र ने आज भी ये कहा कि हम जो अपनी एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करने जा रहे हैं, इमरान खान से मुलाकात के बाद ही उन्होंने बताया। अच्छा, 2-3 दिन पहले अलीमा खानम ये कहती हैं कि हमें आज तक ये समझ नहीं आया कि हमारे भाई को क्या करना चाहिए, कि उसको रिहाई मिलेगी, हमें आपको गिव एंड टेक करना है तो आप आएँ हमारे साथ बैठें। सो ये कन्फ्यूजन है, कुछ समझ नहीं आता कि जहाँ पे एक तरफ आपने इस बात को इंडिकेट किया कि बाकायदा तौर पे मुज़ाकरात हो रहे हैं, बातचीत हो रही थी या हो रही है, वो आप कंफर्म कर दें, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कन्फ्यूजन नज़र आती है। एक तरफ बात सामने आती है कि हो रही है, एक तरफ आता है कि नहीं है कुछ भी ऐसा। अच्छा, उसमें डेफिनेटली लोगों की विजिबिलिटी और इन्फॉर्मेशन का भी है, और यही मसला मीडिया के साथ भी है। मीडिया में भी जो सहाफ़ी हैं सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस को लेके और जो हालात चल रहे होते हैं उनको लेके अपने अपने तज्ज़िये और ख़बरें भी समटाइम्स बता रहे होते हैं। तो आई ऑलवेज से वन थिंग कि जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस होते हैं, जो थेट्रिक्स होते हैं, जो ऑप्टिक्स होते हैं, ये बेसिकली ले मैन के लिए होती हैं। दीज आर डिस्ट्रैक्शंस फॉर ले मैन। प्रोफेशनल्स के लिए ये नहीं होती। प्रोफेशनल ऑलवेज लाइक डिग आउट फैक्ट्स और जो वो चीजें बॉटम उसके कोर और सब्सटेंस लेके आता है। तो देखें, ये भी अभी भी जो ये बात थोड़ी आगे बढ़ाने की कोशिश जो हुई है, देखें मैं रिपोर्ट कर सकता हूँ हैपनिंग पे और एग्जिस्टिंग इंफॉर्मेशन पे। आई कैन नॉट रिपोर्ट ऑन समवन्स इंटेंशन। जी सर, कि अभी भी एस्टैब्लिशमेंट की जो भी एक्सटेंशन हो, मैं रिपोर्ट करूंगा जो इंसिडेंट्स हैं, जो हैपनिंग्स हैं, जो डेवलपमेंट्स हैं। तो अभी भी जो गवर्नमेंट के साथ जो मुज़ाकरात वाली बात है, वो भी इस्टेब्लिशमेंट ने पीटीआई को कही कि आप इनके साथ, पहले भी हमने आपके साथ जब मुज़ाकरात किए और बातचीत को आगे बढ़ाना चाहा तो ये नाराज़ हो गए थे, हुकूमत वाले सख्त नाराज़ हो गए थे। तो हम ये नहीं चाहते कि ये हमारे साथ नाराज़ हों, तो हम ये चाहते हैं कि ओवरसाइट हम कर लेंगे और आप इनके साथ अपने मामलात को आगे बढ़ाएं और उसमें मुमकिन तौर पर इमरान खान की रिहाई भी हो सकती है। तो वो ये एस्टैब्लिशमेंट ने उनको कहा था कि आप इनके साथ मामलात को आगे बढ़ाएं, लेकिन ये भी मुझे पता है कि वो अली मीन गंडापुर ने इमरान खान साहब से पूछना था कि हमें इनके साथ, लेकिन उससे पहले ही भी और फिर बाद में उनको बनाने की भी कोशिश की गई है। अच्छा। कि आप हमें हुकूमत के साथ मामलात को तय करने दें और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने दें। तो इमरान खान साहब ने उससे इनकार कर दिया है। अच्छा। और जो कन्फ्यूजन वाली जो अलीमा खान, वो कन्फ्यूजन यही है कि उनको देखें, वो मांग रहे हैं इलेक्शंस, वो कह रहे हैं मुझे मैंडेट दें या इलेक्शंस दें, तो इलेक्शन पे डेडलॉक। हाँ, वो डेडलॉक। तो कन्फ्यूजन यही है कि कभी बिल्कुल रिहाई के नज़दीक पहुंच जाते हैं, कभी फिर मामलात ख़राब हो जाते हैं। तो वो डेफिनेटली और कभी बर्फ पिघलती है और कभी जमती है। और फिर एस्टैब्लिशमेंट भी हमेशा ऐसे भी होती है पूरी दुनिया में। आपकी विजिबिलिटी में क्या सर, कुछ लोग कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट का या पावर स्ट्रक्चर का ये ख्याल है कि हमें इमरान खान से इंगेज नहीं करना चाहिए, लोग कहते हैं। सर, क्या आपके ख्याल में गिवन कि वो इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी या इतनी पब्लिक सपोर्ट के उनके साथ है, क्या ये रियलाइजेशन है कि आज नहीं तो कल इसको
سسٹم کو چلانے کے لیے یہ انگیجمنٹ نیسسری ہے اور جلدی ہو جائے تو بہتر ہے. کیا یہ ریئلائزیشن ہے سر یا یہ؟ دیکھیں جلدی والا تو اب ایسی کوئی سچویشن ہے نہیں. 10 مئی کے بعد تو خاص طور پہ نہیں ہے ایسی. اسٹیبلشمنٹ نے بہت گین کیا ہے ہر اعتبار سے, تو وہ بہت پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ ہیں, اور ریاست ادروائز بھی پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ ہوتی ہے. تو دیکھیں جلدی والی نہیں, لیکن یہ ریئلائزیشن تو ہر جگہ پہ ہوتی ہے, اور تھی تو عمران خان صاحب کو انگیج کیا گیا, ان لائک پروپیگنڈا کہ جی ان سے تو یہ نفرت ہے, ہی از ڈن اینڈ ڈسٹڈ. اٹ از ویری انفارچونیٹ اگر کوئی صحافی اس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے, اور خاص طور پہ کسی سیاستدان کے بارے میں اور کسی بھی انڈیویجول کے بارے میں, اور انسٹیٹیوشن کے بارے میں, اور انسٹیٹیوشن کو بھی ملائن کرنے والی بات ہے. اور جب ایسے موقع پہ جب افواج پاکستان نے جنگ جیتی اور ہر بندہ ایڈمائر کر رہا ہے, اور پورا پاکستان ان کے پیچھے کھڑا ہے, اور پورا پاکستان ان کو ایڈمائر کر رہا ہے. میں بتا رہا تھا ان کو آپ کے آنے سے پہلے کہ ڈپلومیٹس کے ساتھ میری جو انگیجمنٹ پچھلے دنوں رہی ہے, وہ انہوں نے افواج کو بہت اپریشیٹ کیا 2-3 چیزوں پہ. انہوں نے کہا آپ کی افواج بہت ویل پریپیئرڈ تھیں, اور فیوچر میں بھی ہمیں لگ رہا ہے کہ بہت پریپیئرڈ ہوں گی, اس سے زیادہ ہو جائیں گی. ہاں, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کی افواج کی کمیونیکیشن بھی بہت اچھی تھی, ٹائملی ہمیں اپڈیٹس دیتے رہے, اور وہ انڈین میڈیا بہت پیتھیٹک تھا, انڈیا کی افواج کی بھی کوئی تیاری نہیں تھی, اور جو ٹیکنالوجی پہ وہ حیران ہو رہے ہیں ویسٹرن اسپیشلی ڈپلومیٹس. بہت شکریہ شاہد صاحب آپ کا خصوصی کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ساتھ صاحب آپ کو شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ناظرین سنیے آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.